بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 19 بتا چکا ہوں. جولائی، ذی‌الحجہ اور پانچ ساون، اور سخت حبس میں بیٹھا ہوں. اے سی کام چھوڑ گیا ہے. چلو آپ کو مخاطب ہیں، یہ پی ایس ایم سی کے بارے میں بتا رہا ہوں. اس کا پارٹ ون کر چکے ہیں، پارٹ ٹو کر رہے ہیں، اور یہ بھی فرمائشی پروگرام ہے. تو پلیز ڈونٹ گو اینی ویئر، سی یو آفٹر بریک. بیگ از بیٹر بائی ماری بروری. ویلکم بیک. یہ ہم ایس ایم مارکیٹنگ کے اوپر کی فرمائش پہ کر رہے ہیں، اور اس کا پارٹ ون بھی کر چکے ہیں، پارٹ ٹو بھی کر چکے ہیں، پارٹ تھری بھی کر چکے ہیں. تو بس یہی بولنا تھا کہ پاک سوزوکی موٹر کمپنی 181.99 پہ آج بند ہوا. 10 پڑی ہے 5.18 روپیز. شیئر کا والیوم 50,993، لو 180 لگا اس کا. تو یہ اپنے آپ دیکھیں کہ 52 ویک رینج 164.78 کا بالکل ٹچ کرنے والا ہے. تو اب میں نے پہلے بھی بتایا کہ سوزوکی کمپنی پرابلم میں آنے والی ہے. اس پہ سخت کمپٹیشن ہو رہے ہیں دوسرے کمپنیز کے ساتھ. اور جس دن چائنیز کی پیرلل امپورٹ شروع ہوئی، اور آٹو ڈیلیشن کی جو ایک شک ہے گورنمنٹ پاکستان نے رکھی ہے، جو کہ یہ رشوت دے دے کے کبھی سیکٹری انڈسٹری کو دیکھتے ہیں، سیکٹری کمرس کو دیکھتے ہیں، اور یہ پھر آٹو ڈیلیشن نہیں کر رہے، تو اس کی کھڑک کر کے پرائس شیئر کی نیچے آ جائے گی، ان کی سیلز ڈاؤن ہو جائے گی. تو ان کا آپ اگر ہم بتائیں تو ای پی ایس بھی 32.56 ہے، جو کہ 2021 کا ہے. تو اب اس کی پے آؤٹ سے ہم جاتے ہیں. اس کی پے آؤٹ سے ہم بتا دیں اس کو کہ مارچ 22 میں اس نے 65% فائنل ڈیویڈنڈ دیا، کوئی خاص نہیں دیا. 19.4 to 26 اس کا بک کلوجر آ چکا تھا. اس سے پہلے پچھلے سال جو ہے اس نے 31.16 کا ایئر کا 2018 میں دیا، اور 2021 میں دیا. تو اس کے مطلب بہت گیپ ہے. تو کمپنی جو ہے نا شیئر ہولڈر سے کچھ نہیں دے رہی. پھر بار بار آپ مجھ پہ تنقید کریں گے کہ آپ ہر کمپنی پہ تنقید کرتے ہیں. بھائی کمپنی اگر کما رہی ہے تو شیئر ہولڈرس کو دیں، شیئر ہولڈرس کے دم خم سے کمپنی ہے. تو بہتر ہے کہ جی اتنا ہائی پروفائل شیئر میں مت جائیں، اس کو آہستہ آہستہ ایگزٹ کر جائیں. یہ کمپنی دھرم سے کسی دن، جس دن چائنیز کمپٹیٹرز آ جائیں گے مارکیٹ میں اور سوزوکی کار کے وینچر لے آئیں گے اور اس کا ریگولائز ہو جائے گا، تو دیکھیے گا کہ سوزوکی سیلز بھی بند ہے اور سوزوکی کی پرفارمنس بھی بند ہے. اور اگر آپ ان کی اب دیکھیں تو بالکل تھکڑ پکڑ گاڑیاں رول آؤٹ کر رہے ہیں جو بیکار ہیں. تو ان شاء اللہ آئی ایم ناٹ ریکمینڈنگ پاک سوزوکی موٹر کمپنی ایٹ اینی کاسٹ. تو آئی ہوپ دا مارکیٹنگ گروپ از ہیپی وتھ دس. پلیز ایگزٹ فرام دس شیئر. ہماری آپ آج کی ویڈیو کیسی لگی جلد اپنے کمنٹس میں ہمیں بتائیے گا. ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، ہمارا سبسکرائبر بیس بنائیں. آپ کے دم خم سے ہمارے یہ سبسکرائبرز ہیں. انشاءاللہ ایک اور کمپنی کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے. والصلاۃ والسلام خاتم النبیین. فار دا فرسٹ ٹائم ان پاکستان پیورٹی اینڈ فریشنس پریزروڈ ان این آل نیو گلاس باٹل. واٹر جسٹ گاٹ بیٹر. مرے اسپارکلز، ا کوالٹی پروڈکٹ اف مرے بریوری.